اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام سے خطاب کر کے فرمایا کہ کیا تم میں سے کوئی آدمی اس کی قدرت نہیں رکھتا کہ ہر روز قرآن کی 1000 آیتیں پڑھا کرے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ روزانہ 1000 آیتیں کون پڑھ سکتا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میں کوئی الحاکم التکاثر نہیں پڑھ سکتا، مطلب یہ ہے کہ روزانہ یہ سورت پڑھنا 1000 آیتوں کے پڑھنے کے برابر ہے۔